जी तो नाजरीन, मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि फिर डिसेंट पॉडकास्टिंग के प्लेटफॉर्म से आपका मेज़बान सैयद सज्जाद बुखारी आपको लेके जा रहा है आज दो मुतबर्रक जगहों पर, जो कि बड़ी तारीखी हैं। और जितनी तारीखी मकामात अब तक हम आपको घुमा चुके हैं अपने चैनल के ज़रिए, ये उन सबसे ज़्यादा पुरानी तारीखी वाक़यात है, क्योंकि गज़नू अलैहिस्सलाम से ज़्यादा तारीखी हस्ती फ़िलहाल हमारे इस पूरे मुल्क में कोई और दरियाफ़्त नहीं हुई। और ये जो मेरे आप आज से देख रहे हैं, ये पैगम्बर इस्लाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद हैं, हज़रत हाम अलैहिस्सलाम, इब्न नूह अलैहिस्सलाम। इनकी कब्र मुबारक है यहाँ पर, वहाँ पर आपको लेके जाएँगे और इनकी तारीख़ बताएँगे आपको। ये रास्ता जा रहा है आपको, पीछे आप बुलंद व बाला पहाड़ देख रहे हैं आप, ये वही सिलसिला कोहिस्तानी नमक है और ये मुकम्मल तौर पे पहाड़ी सिलसिला है। और ये इस साइड पे जो मेरे दाएँ हाथ पर आप देख रहे हैं, ये दरबार आलिया पीर दुमराई है और वहाँ भी आपको लेके जाएँगे, वहाँ की खुसूसियात भी बताएँगे कि वहाँ पे उस पानी में क्या खूबियाँ हैं। इतने दूर-दूर से सैकड़ों किलोमीटर दूर से लोग सफ़र करके आते हैं। तो चलते हैं, हमारा सफ़र शुरू होता है। पहले हम आपको लेके चलेंगे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे की कब्र पर। पहुँच गए हैं जी इस वक्त कब्रिस्तान में, जहाँ पर हज़रत आम अलैहिस्सलाम की कब्र भी है। इर्द-गिर्द कुछ मकामी लोगों की कब्रें हैं, भी एक ताज़ा कब्रिस्तान है, पुरानी कब्रें भी मौजूद हैं। हज़रत आम अलैहिस्सलाम की जिस कब्रिस्तान में भी जा रहे हैं हम, कब्र आपको अंदर दिखाने लगे हैं। इसकी निशानदेही जो है वो सबसे पहले हाफ़िज़ शमसुद्दीन साहब ने की थी, जो गुलियाना गुजरात से थे और 1891 में। और उसके बाद इस कब्र की जो मुरम्मत कराई गई थी वो मिस्त्री फरमान अली साहब ने करवाई थी 1992 में। और ये 78 फीट लंबी कब्र है जी, जो ये बनाई गई थी और ये सदियों से यहाँ कब्र मौजूद थी। सिर्फ इसको पुख्ता करवाया गया था, इससे पहले ये पुख्ता नहीं थी। थोड़ी सी पत्थर लगे हुए थे साइडों पर, जो पुराने लोग बताते हैं। और इस कब्र की बड़ी लंबी तारीख है। हक़ाइक़ पर ये मबनी है कि ये अभी तक तहकीक शुदा बात है कि यहाँ वाकई हज़रत आम अलैहिस्सलाम की कब्र है या नहीं है। लेकिन मकामी रवायात और किताबों के जो हवाले मिले हैं, उसके मुताबिक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के जो 3 बेटे थे, तूफ़ान नूह के बाद उन तीनों ने मुख्तलिफ़ इलाकों का रुख किया और उसी के बाद बर-ए-आज़मों की तरवीज भी हुई और बर-ए-आज़मों के नाम भी रखे गए। 9 बेटों में से एक बेटे थे हज़रत आम अलैहिस्सलाम, जो कि यहाँ पर तशरीफ़ ले आए और इस इलाके में उन्होंने आकर रूस, चीन और ये बाकी खलीज और तुर्क, और ये वो इलाके थे जिनको जो उनके नामों पर रखे गए थे। रूस भी उनके बेटे का नाम था, बाद में चीन भी उनके बेटे का नाम था, यज़याफ़ बिन नूह के जो 11 बेटे थे उनके नामों में से। और हज़रत हाम अलैहिस्सलाम जब यहाँ तशरीफ़ ले आए, उस वक्त किताबों में लिखा हुआ है कि उनकी उम्र मुबारक 536 बरस किताबों में लिखी गई है। और पुरानी जितनी भी साइंसी वजूहात की भी किताबें हैं, साइंसी लेबॉर्ट्रीज़ भी हैं, वो भी इस बात की तस्दीक करते हैं कि इंसान के पहले जो कद भी थे वो लंबे थे और इतने लंबे थे कि वो नीचे खड़े होकर दरख्तों से फल उतार लेता था। और उसके बाद उनकी उम्रें भी सदियों तक 200, 300, 400 साल तक नॉर्मल उम्रें हुआ करती थी। इस हिसाब से देखा जाए, उस वक्त इंसान गोश्त नहीं खाता था, रोशनी से डरता था और वो करते करते गारों में रहता था। और ये जिस सिलसिले में हम खड़े हैं, आप चारों तरफ देख रहे हैं लंबे लंबे पहाड़ और ये पुराने दरख्त, कई सैकड़ों साल पुराने दरख्त। ये जो पहाड़ी सिलसिला है, किस सिलसिला है कोहिस्तानी नमक, इसे अल्लाह पाक ने बड़ा ज़रखेज़ बनाया इस हवाले से कि यहाँ पर आपको तारीख़ के अनगिनत मज़ाहिब की मुकम्मल बाक़ियात भी मिलेंगी और मौजूदा मज़ाहिब में जिसमें सबसे ज़्यादा रोशन दीन इस्लाम है, उसका भी यहाँ पर आपको रोशन सितारों की तरह आपको मुख्तलिफ़ जगहों पर दरबारों और वली औलियाओं की शक्ल में आपको इनकी यहाँ जिन्होंने बताते हैं कि दरियाए सवां उस वक्त इस धरती का सबसे बड़ा दरिया था, जो कि बाद में आहिस्ता आहिस्ता ज़माने के हवादस के बायस वो ख़त्म होता चला गया। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बाद सबसे बड़ा जो ज़मीन पे दरिया माना गया वो उस वक्त दरिया सवां था। बाद में दरिया सिंध और दरिया झेलम निकले उसी दरिया में से, और दरिया सवां आहिस्ता आहिस्ता अपनी मौत खुद मरता चला गया और आज वो एक छोटे से नाले की सूरत में रावलपिंडी के साथ एरिया में मौजूद है। लेकिन ये वही इलाका है सिलसिला कोहिस्तानी नमक, जो कि कालाबाग से लेकर पिंड नरखान तक ये 300-350 किलोमीटर मुरबा किलोमीटर में फैला हुआ है। और यहाँ पर आपको बुद्ध मत के और उसके बाद ईसाइयत के, जो कि कटास मंदिर हम गए हैं, राज गए हैं, वहाँ पर हिंदू मत के, ठीक है जी, और उसके बाद सिखों के गुरुद्वारे, और ये इस्लाम के आने से पहले आपको शायद मिलेंगे। तारीखी लिहाज से परवरदिगार ने जो आज खित्ता पाकिस्तान इसमें मौजूद है, इसको रिच तरीन खित्ता इस हवाले से अल्लाह ने बनाया है कि यहाँ पर मुख्तलिफ मज़ाहिब की अगर रिसर्च करनी हो तो आपको हर मज़हब की जो इब्तदा है वो यहीं से, इसी खित्ते से होती नज़र आएगी। चाहे वो टेक्सला का मकाम हो, चाहे वो रावलपिंडी का मकाम हो, चाहे वो जेलम का मकाम हो, तहसील पिंड नरखान मकाम हो। और जिस तहसील में हम खड़े हैं, ये भी तहसील पिंड नरखान का इलाका है। मेरी बैक साइड पर तकरीबन यहाँ से 27-28 किलोमीटर पिंड नरखान है
اور اس سے آگے 20 کلومیٹر موٹر وے، یعنی کہ تقریباً 50-55 کلومیٹر یہاں سے دور موٹر وے ہے اس قبر پہ اگر آنا ہو تو۔ سب سے پہلے آپ دریالہ سٹاپ پر آئیں گے، اور دریالہ سٹاپ سے ابروال کی طرف آئیں گے، چھوٹا سا گاؤں ہے جس کی تقریباً 100 سے اوپر گھر ہیں، اور قیام پاکستان سے پہلے اس گاؤں میں مکس آبادی تھی، جس میں ہندو بھی تھے، سکھ بھی تھے، مسلمان بھی تھے، اور راجپوت اور سیدوں کی آبادی بھی تھی یہاں پر قیام پاکستان سے پہلے بھی، اور اس وقت بھی ہے۔ بعد میں یہاں پر 3 مندر تھے اس وقت، گرودوارے تھے، جو کہ زمانے کے ساتھ ساتھ، کیوں یہاں سکھ سارے چلے گئے تھے 1947 میں اور ہندو بھی، تو وہ تینوں مندر تقریباً یہاں ختم ہو چکے ہیں، اپنی موت خود مر چکے ہیں، کسی نے ان کو تباہ نہیں کیا، وہ دیکھ بھال نہ ہونے کی صورت میں خود ہی ختم ہو گئے۔ پرانی طرز تعمیر تھی، اسے ویسے قائم رہنا چاہیے تھا، لیکن یہ قبر اس چیز کی نشاندہی کرتی ہے کہ یہ ایک بڑا تاریخی علاقہ ہے، اور یہاں زائرین آتے رہتے ہیں، لوگ منتیں مانتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، قرآن خوانی بھی کرتے ہیں۔ خدا کرے یہ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے کی قبر ہو، ہم بھی یہاں بھی فاتحہ پڑھیں گے اور اللہ پاک سے دعا کریں گے ان کے درجات کی بھی اور اپنے گناہوں کی معافی کی۔ میں بولنا شروع کر دوں گا۔ لیں جی، اب ہمارے اسی سفر کا دوسرا حصہ شروع ہو گیا ہے۔ ہم پیر دمرائی کی طرف جا رہے ہیں، جہاں پر ایک چشمہ ہے جسے کراماتی چشمہ کہا جاتا ہے، اور سنا ہے کہ وہاں اس چشمے کے پانی سے نہانے سے کچھ مخصوص بیماریوں کا علاج ہوتا ہے۔ اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس چشمے کے پانی میں کرومائٹ ہے، سوڈیم ہے، یا سلفیٹ ہے، یا کون سی ایسی چیز ہے، دھات کا شامل ہے، جس وجہ سے وہاں نہانے سے بیماریوں کا علاج ہوتا ہے۔ یہ وہاں جا کر ہم آپ جان کر آپ کو کچھ بتانے کی کوشش ضرور کریں گے کہ ایسی کیا کرامت ہے اس پانی میں اور کیوں ہے۔ یہ وہی پہاڑی سلسلہ آپ کے سامنے، ایک ہیبتناک پہاڑی سلسلہ ہے کوہستانی نمک۔ بزرگوں کی ہماجگاہ اکثر جنگلی اور پہاڑی علاقے ہوا کرتے تھے۔ مندروں کی بھی اور گردواروں کی بھی جو تعمیر تھی وہ زیادہ تر ایسے علاقوں میں کی جاتی تھی جہاں پر تو یہ درویش قسم کے لوگ ہوا کرتے تھے، اور یہ ٹھکانے ہی وہاں بنایا کرتے تھے جہاں آبادی تعامل دخل نہ ہونے کے برابر ہو۔ لوگ دمرائی شریف کے دربار پر، اور دربار کے ساتھ ہی چشمے کی آواز آ رہی ہے، اس وقت ہمارے کانوں میں گونج رہی ہے، شاں شاں پانی گرنے کی بڑی مدر سی آواز ہے۔ یہ دربار عالیہ سامنے بنا ہوا، ہمارا بھی یہ پہلا وزٹ اس علاقے کا، اس سے پہلے ہم بھی نہیں آئے، تو آپ کو دربار سے دکھا کر پھر چشمے پہ لے کے چلتے ہیں اور دکھاتے ہیں آپ کو وہ کراماتی چشمہ جہاں پر لوگ جا کر نہاتے بھی ہیں، پانی پیتے ہیں، اور دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہاں پر مختلف بیماریوں کا علاج ہوتا ہے۔ غسل کے بعد یہ پہلے والے کپڑے یہاں پھینکنا سخت منع ہے۔ ہم آپ اندر لے کے جا رہے ہیں چشمہ، جہاں پہ خواتین آ کے یہاں ایک ایک کر کے نہاتی بھی ہیں، اور مرد بھی یہاں بہت پرلی سائڈ ہے، یہاں اس سائڈ پہ اتوار والے دن یہاں مردوں کا داخلہ ممنوع ہو جاتا ہے بالکل مکمل طور پر۔ اور یہ پانی دیکھیں کتنی روانی سے اور تیزی سے بہہ رہا ہے، اور یہ لگاتار پانی پورا سال صدیوں سے یہ پانی اسی رفتار سے بہہ رہا ہے۔ اللہ پاک نے ایسا بندوبست کیا اس علاقے میں، پہاڑی علاقے میں، یہ بزرگوں کی دعائیں ہیں کہ یہ میٹھا اور ٹھنڈا پانی صدیوں سے بہہ رہا ہے، اور اس میں مختلف دھاتیں ملی ہوئی ہیں، مختلف اس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ معدنیات کی آمیزش ہے، جس وجہ سے یہاں مختلف قسم کی بیماریوں کا اس پانی کے نہانے سے اور پینے سے علاج ہوتا ہے۔ وہ دوسری سائڈ پہ لے کے جاتے ہیں، لیکن دیکھیں یہ حیرت انگیز چیز کہ صدیوں سے، ہزاروں سالوں سے یہ پانی اسی رفتار سے بہہ رہا ہے۔ کیا صاف اور شفاف پانی ہے، قدرت کا خزانہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا، ماشاءاللہ۔ کھجوروں کے درخت، یہ بہت پرانا ایک سنبل کا درخت یا نہ جانے کس چیز کا، لیکن بہت پرانا، بڑا مضبوط تنا۔ اور اس دربار کے متعلق جو ابھی انکشاف ہوا ہے مجھے، ایک صاحب نے بتایا یا مقامی، کہ یہاں لوگ 3 اتواریں اکثر خواتین آ کے یہاں پر غسل کرتی ہیں، جن کو اولاد نہ ہو رہی ہو تو اللہ پاک ان کو اولاد دیتا ہے۔ اس میں کتنی سچائی ہے یہ تو خدا بہتر جانتا ہے، لیکن جو یہاں روایت مشہور تھی میں نے اس کے متعلق آپ کو بتا دیا ہے۔ اب میں یہاں سے نیچے اترنے لگا ہوں، اور شعیب صاحب سے میں نے کہا کہ سیڑھی کا انتظام کریں، انہوں نے کہا جناب ڈائریکٹ چھلانگ لگائیں اور نیچے آ جائیں۔ تو جناب ابھی نیچے آ رہے ہیں، آگے کی کہانی نیچے آ کر۔ اب آئے ہیں دمرائی شریف، تو فاتحہ پڑھ کے جانا ضروری ہے۔ کہ پیر سید خواجہ علی شاہ اور پیر سید باغ علی شاہ، ان کی 2 قبریں ہیں۔ یا میرے اللہ تیرا کا سفر ہمارا شروع ہو گیا جی۔ ہم نے دونوں مقام جہاں آپ کو آج وزٹ کروانا تھا وہ کروا لیا ہے۔ یہ انتہائی دشوار گزار راستہ ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں سامنے ہمارے، اور یہ موٹر سائیکل کے علاوہ 4x4 جیپ ہو تو آپ آ سکتے ہیں۔ تو ہم نے یہ اندر والا راستہ چنا ہے مزید، تاکہ چلیں ایڈونچر ہوتا جائے، اور درباروں پر آئے ہیں
آج تو حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے کی قبر پہ فاتحہ پڑھا ہے، بڑا قلبی سکون محسوس ہوا ہے۔ تو ڈیسنٹ پوڈ کاسٹنگ آپ کو ایسی ہی جگہوں پہ لے کے جاتا رہے گا جہاں آپ جانے کے بعد محسوس کریں گے کہ جیسے آپ وہاں خود موجود ہوں۔ ہم پورے تاریخی حوالوں سے آپ سے بات کرتے ہیں، کوئی بھی اپنے آپ سے تاریخ بیان نہیں کرتے۔ ہماری تاریخ کے جو بھی ہم بیان کریں گے اس کی ہم ذمہ داری لیتے ہیں۔ آپ کسی بھی کتابی حوالے کو ہم سے پوچھیں گے تو ہم اس کا جواب دینے کے پابند ہوں گے۔ تو اس کے ساتھ ہی آپ اپنے میزبان سید سجاد بخاری کو ڈیسنٹ پوڈ کاسٹنگ کے پلیٹ فارم سے آج الوداع کہیں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے بہت جلد ایک اور تاریخی جگہ پر۔ خدا حافظ۔